الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. کسی عربی شاعر نے کہا ہے ولد الهدى فالكائنات ضیاء وفم الزمان تبسم وثناء, کہ وہ ذات پیدا ہو گئی کہ جس کے ذریعے ہدایت عام ہوگی اور جس کے ذریعے کائنات روشن ہو جائے گی. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی تو زمانے کے لوگوں کے لبوں کے اوپر مسکراہٹ بھی تھی اور خوشی کے گیت بھی تھے. الروح والملائک حولہ للدین والدنیا بہ بشرا, آسمانوں پر روح القدس بھی اور ملائے اعلیٰ پر فرشتے بھی, ان سب کے ارد گرد دین اور دنیا کی کامیابیوں کی نغمہ سرائی ہو رہی ہے. میرے عزیز دوستو, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ سے پہلے جو واقعات رونما ہوئے ان کی کچھ تفصیل آپ کے سامنے آ چکی ہے اور آپ کو معلوم ہو چکی ہے یہ بات کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب اس دنیا کے اندر تشریف لائے تو اللہ رب العزت نے اس کائنات کو سجایا سوارا اور اس کائنات کی مجلس کو جمایا. کسی نبی نے دعاؤں میں آپ کو مانگا, کسی نبی نے آپ کی امتی ہونے کا ارادہ کیا, تمنا کی اور دعائیں کی, اور کسی نبی نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے آنے کی خوشخبری دی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کی یہ نوید تھی, گویا کہ مجلس سجائی جا رہی تھی. پھر آپ کے سامنے یہ حالات بھی آئے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس زمانے میں تشریف لائے تو اس زمانے کی کیا حالات تھے. خیر, بس اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا تذکرہ کرتے ہیں اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش کا تذکرہ کرتے ہیں.
اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ کرنا ہمارے لیے بڑی بھاری عبادت اور اللہ رب العزت کے قرب اور نزدیکی کا بڑا بھاری ذریعہ ہے۔ لیکن آج میں آپ کے سامنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی ایک ولادت کا تذکرہ نہیں کروں گا، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دو ولادتوں کا تذکرہ کروں گا۔ ذرا آنکھیں اوپر کریں اور مجھ سے ملا کر رکھیں، بات تبھی سمجھ میں آئے گی۔ اب میں نے یہ کہا ہے کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی دو پیدائشوں کا تذکرہ کروں گا، دو ولادتوں کا تذکرہ کروں گا۔ اب آپ کو تعجب ہوگا کہ ولادت تو ایک ہی ہوتی ہے، پیدائش تو ایک ہی ہوتی ہے، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی دو پیدائشوں کا تذکرہ کیا جائے گا، تو یہ بات قابل تعجب ہے۔ لیکن جب آپ غور کے ساتھ میری گزارشات کو سنیں گے تو معلوم ہوگا کہ ہاں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دو ولادتیں ہوئی، دو پیدائشیں ہوئی۔ ایک پیدائش نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی 9 ربیع الاول یا 12 ربیع الاول کو ہوئی، اور دوسری ولادت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 40 سال کے بعد ہوئی۔ یعنی پہلی مرتبہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی تو وہ پیدائش ولادت جسمانی کہلائی، اور 40 سال کے بعد جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی تو وہ ولادت روحانی کہلائی، جس کو ہم نبوت سے تعبیر کرتے ہیں۔ دوسرے الفاظ میں یہ کہہ سکتے ہیں کہ 12 ربیع الاول یا 9 ربیع الاول کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جمال اور حسن اس دنیا کے اندر ظاہر ہوا، اور 40 برس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کمال اس دنیا کے اندر ظاہر ہوا۔ تو ایک ولادت تو جسمانی ہوئی یعنی جمال کے اعتبار سے، اور دوسری ولادت روحانی ہوئی یعنی کمال کے اعتبار سے، اور دونوں ولادتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایسی ہیں، دونوں ایسی امتیازی شان رکھتی ہے کہ دنیا میں اس کی نظیر نہیں ملتی۔ اس لیے کہ جیسا جمال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کیا گیا، دنیا کے اندر ایسا جمال اور خوبصورتی کسی کو نہیں دی گئی، اور جیسا کمال اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کیا گیا، ایسا کمال کسی کو عطا نہیں کیا گیا۔ اور ایک اعتبار سے آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ 12 ربیع الاول کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم محمد ابن عبداللہ کی حیثیت سے دنیا کے اندر تشریف لائے، اور 40 برس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم محمد الرسول اللہ کی حیثیت سے دنیا کے اندر تشریف لائے۔ لیکن عام طور سے لوگ پہلی ولادت کا تو تذکرہ کرتے ہیں جس کو میلاد کہتے ہیں، اور دوسری ولادت کو بھول جاتے ہیں،
دوسری ولادت کو کچھ اہمیت نہیں دیتے، حالانکہ پہلی ولادت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہوئی وہ تو مقدمہ تھا، وہ تو ابتدا تھی، اور 40 سال کے بعد جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی وہ آپ کے آنے کا مقصد تھا۔ پہلی ولادت تب جب ہوئی تو اس میں ہمارے لیے عمل کا کوئی نمونہ موجود نہیں ہے، خوشی کی تو انتہائی بات ہے کہ اللہ رب العزت نے ہمارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑا جمال عطا فرمایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ ایسا تھا، آپ کی انگلیاں مبارک اتنی خوبصورت تھی اور آپ کے جسم کی بناوٹ اتنی خوبصورت تھی، آپ کا رنگ ایسا چمکدار تھا۔ یہ بات تو ہے، لیکن پہلی ولادت کے اندر ہمارے لیے عمل کا کوئی نمونہ موجود نہیں ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ ہم کو یہ حکم دیا گیا ہو کہ جیسا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا خوبصورت چہرہ تھا ایسا ہی چہرہ تم بھی بناؤ، جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ تھے جیسی بناوٹ اور خوبصورتی والے آپ کے ہاتھ تھے ایسے ہی تم بھی اپنے ہاتھ بنا لو، اور جیسا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رنگت تھی ایسی رنگت تم اپنی بنا لو۔ تو اس کے اندر تو ہم مکلف نہیں ہیں، یہ تو ہمارے اختیار میں نہیں ہے۔ تو پہلی ولادت میں ہمارے لیے عمل کا کوئی نمونہ موجود نہیں ہے، بات سمجھ میں آ رہی؟ اور 40 سال کے بعد جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا کے اندر تشریف لائے نبی ہونے کے حیثیت سے، تو اس میں ہمارے لیے عمل کے نمونے موجود ہیں کہ جن باتوں پر ہم عمل کر کے سعادت حاصل کر سکتے ہیں۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نبوت کے حیثیت سے اس دنیا کے اندر تشریف لائے تو اب ہم کو پتا چلا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ایمان ایسا تھا، آپ کا عقیدہ ایسا تھا، آپ کی نماز ایسی تھی، آپ اس طریقے سے روزہ رکھتے تھے، آپ کا حج اس طریقے سے ہوا، آپ نے جہاد میں شرکت اس طریقے سے کی۔ تو یہ تمام عقائد اور اعمال ہمارے لیے نمونہ ہیں اور ہمارے لیے آئیڈیل ہے کہ ہم ان جیسے اپنے ایمان کو بنائیں، اپنے اعمال کو بنائیں اور سعادت مندی حاصل کر لیں۔ لیکن عام طور سے لوگ پہلی ولادت کا تذکرہ کرتے ہیں، اصل بات یہ ہے کہ پہلی ولادت میں کرنا تو کچھ نہیں پڑتا اور خوشی منا لیتے ہیں، مٹھائیاں تقسیم کر لیتے ہیں اور جھنڈے لے لے کر سڑکوں کے اوپر پھر جاتے ہیں اور گانے وغیرہ اور قوالی وغیرہ چلا لیتے ہیں اور پھر اس کے بعد کام ختم ہو جاتا ہے۔ اس لیے پہلی ولادت کے تذکرے کو زیادہ اہمیت دی جاتی ہے، لیکن دوسری ولادت کے تذکرے کو اہمیت اس وجہ سے نہیں دی جاتی کہ اس ولادت کو سننے کے بعد اور اس ولادت کو ماننے کے بعد ایک مسلمان ہونے کے ناطے ہمارے اوپر ذمہ داری عائد ہو جاتی ہے۔ جیسا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایمان تھا ایسا ایمان ہم کو بنانا پڑے گا، جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز تھی ایسی نماز ہم کو پڑھنی پڑے گی، جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم روزہ رکھا کرتے تھے ایسے روزہ رکھنا پڑے گا، جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کر کے دکھایا اسی طریقے سے حج کرنا پڑے گا، جیسی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی گھریلو زندگی تھی، جیسے آپ کے اخلاق تھے ایسے اخلاق ہم کو بنانے پڑیں گے، اس سانچے میں ہم کو ڈھلنا پڑے گا
जैसा साचा आप अलैहिस्सलाम की जिंदगी में 40 साल के गुजरने के बाद और नबूवत मिलने के बाद हमको मिला। तो मेरे अजीज दोस्तों, असल बताना मकसद ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दोनों विलादतों का तज़किरा करना बाइस सआदत है और बाइस इफ्तिखार है। लेकिन असल बात यह है कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादतों के सुनने के बाद, आपके तज़किरे के सुनने के बाद, आपकी तालीमात को सुनने के बाद उसी साँचे में हमको ढलना पड़ेगा। चुनांचे अगर कोई सिर्फ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश का तज़किरा करता है, आपके घरेलू खानदान का तज़किरा करता है, आपकी वालिदा का तज़किरा करता है, खानदान का तज़किरा करता है, तो वो भी इबादत है, उसके इबादत होने में ज़र्रा बराबर भी शक नहीं। लेकिन सिर्फ उसी के ऊपर फोकस कर लेना और उसी के ऊपर अपनी ज़िंदगी को ख़त्म कर देना, ये मकसद नहीं है। तो मेरे अजीज दोस्तों, आज आपके सामने पहली विलादत का मुख्तसर सा तज़किरा करते हैं, इसलिए कि वो भी इबादत है और उसका तज़किरा करना वो भी हमारे लिए सआदत मंदी का ज़रिया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाल का तज़किरा करना, आपकी खूबसूरती का तज़किरा करना। चुनांचे सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन ने आपके जमाल को भी, आपकी खूबसूरती को भी बड़े अच्छे अंदाज में बयान किया। चुनांचे हकीमुल इस्लाम कारी मोहम्मद तैयब साहब रहमतुल्लाहि अलैह ने लिखा है, एक हदीस नोट फरमाई है कि एक मरतबा चौधरी का चांद निकला हुआ था और हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मौजूद थे। उस रात के वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यमनी चादर ओढ़ी हुई थी। यमनी चादर और उसका रंग और उसकी धारियां सुर्ख कलर की थी, सुर्ख रंग की थी। अगर कपड़े की जमीन और तह सफेद हो और उसके ऊपर सुर्ख धारियां आ जाए तो मर्दों को उसको पहनने की इजाजत है, लेकिन अगर पूरा कपड़ा ही सुर्ख हो और लाल हो तो उस कपड़े के पहनने से उलमा ने मना फरमाया है। मकरूह तहरीम लिखा है। तो मुहद्दिसी ने लिखा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस दिन जो चादर और खुल्ला पहना हुआ था उसका रंग सफ़ेद था और उसकी धारियां सुर्ख और लाल थी। तो हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि चौधरी का चांद चमक दमक रहा था, मैं चांद की तरफ नज़र उठाता और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे मुबारक को देखता, बार बार मैं चांद की तरफ देखता और उसके बाद आप सल्लम के चेहरे मुबारक को देखता। बिल आखिर उस देर गुजरने के बाद मुझको ये फैसला करना पड़ा और मेरी आंखों ने मुझको ये फैसला सुनाया कि चांद के अंदर दाग हैं और आप सल्लम के चेहरे के अंदर दाग नहीं है, इसलिए मेरी नज़रें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे मुबारक पर घड़ी की घड़ी रह गई। ऐसा खूबसूरती और ऐसा जमाल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता फरमाया था। और मेरे अजीज़ दोस्तों, ये बात एक ऐसी है, ऐसी हकीकी और यकीनी बात है कि इसके अंदर ज़र्रा बराबर भी शुबा नहीं है। सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन जिस वाक़े को बयान करते हैं उसके अंदर गुलू से काम नहीं लेते, जैसे आजकल के शुआरा होते हैं, शायर होते हैं, कि वो अगर किसी औरत का तज़किरा करने पर आ जाते हैं तो उसकी खूबसूरती को चांद से अच्छा बनाकर पेश कर देते हैं और सूरज से चमकदार उसकी खूबसूरती को बनाकर पेश कर देते हैं। उनके यहाँ ये मुबालगा आराई नहीं थी, बल्कि वो बिल्कुल हकीकत बयान करते थे। जैसी हकीकत बात हुई ऐसे ही उन्होंने बयान कर दिया। चुनांचे अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती है कि बाज़ दफ़ा ऐसा होता कि मैं रात के वक्त में कुछ सीने के लिए बैठा करती और सुई के अंदर धागा डालने की नौबत आती,
آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لاتے، گھر کے اندر چراغ تو ہوتا نہیں تھا غربت کی وجہ سے، تنگ دستی کی وجہ سے، اس لیے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کا انتظار کرتی۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر کے اندر تشریف لاتے تو ہمارا کمرہ اور حجرہ چمکدار ہو جاتا، اتنا چمکدار کہ میں بغیر کسی اٹکل کے اس کے اندر دھاگا پھرو دیا کرتی تھی۔ ایسی خوبصورتی اللہ رب العزت نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائی۔ چنانچہ حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ خوبصورت اور آپ سے زیادہ حسین و جمیل دنیا کے اندر نہیں دیکھا۔ چنانچہ قرآن کریم کے اندر ایک واقعہ ہے حضرت یوسف علیہ السلام کا، کہ اللہ رب العزت نے ان کو اتنی خوبصورتی عطا فرمائی تھی، ایسا حسن و جمال عطا فرمایا تھا کہ ساری دنیا کا جمال ایک طرف، ساری دنیا آدھے جمال کے اندر، آدھے حسن کے اندر تھی، اور آدھا حسن حضرت یوسف علیہ السلام کے حصے میں آیا تھا۔ چنانچہ جب زلیخا نے حضرت یوسف علیہ السلام کو خرید لیا تو خوبصورتی کو دیکھ کر وہ ان کے اوپر فریفتہ ہو گئی، تو وہاں کی شہزادیوں نے، امیرزادیوں نے ان کو تانے دینا شروع کر دیے، اس لیے کہ ان کی خوبصورتی تو سارے شہر کے اندر مشہور تھی، اور وہ امیرزادیاں، وزیرزادیاں یہ سمجھتی تھی کہ ہم ان کو کسی طرح تانا دیں اور یہ ان کا پیچھا چھوڑ دیں اور ہم ان کو اپنے قابو میں کر لیں، تو اب ان کو تانا دیا کرتی تھی کہ کیسی بے وقوف عورت ہے، بادشاہ کی بیوی ہو کر، بادشاہ کی بیگم ہو کر ایک غلام کے اوپر فریفتہ ہو گئی، مقصد یہ تھا کہ جب ہم اس کو تانا دیں گے تو اس کا پیچھا چھوڑ دے گی۔ چنانچہ وہ سمجھ گئی کہ یہ باز آنے والی نہیں ہے، یہ مجھ کو تانا دیتی ہے اور میں چپ ہو جاتی ہوں، میں ان کو ایسا جواب دوں کہ یہ چپ ہو جائے۔ چنانچہ اس نے ٹی پارٹی دی، چائے پارٹی۔ حکیم الاسلام قاضی محمد طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ چائے پارٹی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کھانے کی پارٹی نہیں تھی بلکہ ناشتہ تھا، اور اس کے اندر ہر قسم کے پھل فروٹس اور میوہ جات رکھے ہوئے تھے، سب کی دعوت کر دی، اور حضرت یوسف علیہ السلام کو یہ کہا کہ جب میں تجھ کو اجازت دوں تب باہر آنا۔ چنانچہ امیرزادیاں، شہزادیاں اپنی میک اپ وغیرہ کر کے محل کے اندر تشریف لے آئی، دیکھا کہ دسترخوان سجا ہوا ہے، اب ان کے پھل فروٹس کے کاٹنے کے لیے سامنے چھری بھی رکھ دی۔ کچھ دیر گزری، جب انہوں نے کھانا اور شروع کیا تو انہوں نے فوراً حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو آواز دی اور کہا کہ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام باہر آ جائے۔ اللہ رب العزت نے ان کو اتنا حسن عطا فرمایا تھا کہ جیسے ہی وہ باہر آئے اور ان شہزادیوں کی نظر آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے چہرے پر پڑی تو کسی نے اپنی انگلیاں کاٹ لی، اپنی انگلیاں تراش لی، اور کسی نے اپنے ہاتھ کاٹ لیے، اور ساری کی ساری لہو لہان ہو گئی۔ چنانچہ حضرت زلیخا بڑی خوش ہوئی اور انہوں نے کہا کہ دیکھو میرا جواب ہو گیا، میں بے وقوف نہیں ہوں بلکہ اتنی اللہ رب العزت نے ان کو خوبصورتی اتنی عطا فرمائی ہے کہ یہ اسی لائق ہے کہ ان سے محبت کا اظہار کیا جائے۔ چنانچہ جب وہ آئے تو انہوں نے کہا ما ھذا بشرا ان ھذا الا ملک کریم، یہ تو انسان محسوس نہیں ہوتے، اتنی خوبصورتی تو انسان کو نہیں ملا کرتی، بلکہ اتنی خوبصورت تو فرشتہ ہی ہو سکتا ہے۔ اللہ رب العزت نے اتنی خوبصورتی ان کو عطا فرمائی تھی۔ اب یہ ایک طرف تو یہ حسن ہے، ایک طرف تو یہ خوبصورتی ہے، جس خوبصورتی کا تذکرہ اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے اندر کیا، اور دوسری خوبصورتی وہ ہے کہ جس کا تذکرہ اما عائشہ رضی اللہ عنہا نے فرمایا، کیا کہا کہ زلیخا کی شہزادیوں نے اور مصر کی عورتوں نے یوسف علیہ السلام کو دیکھا تھا اور اپنے ہاتھ کاٹنا شروع کر دیا تھا، اگر وہ میرے نبی علیہ السلام کے چہرے کا دیدار کرتی تو وہ اپنے دلوں کے ٹکڑے کر لیتے۔ ایسا جمال اللہ رب العزت نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمایا تھا۔ علماء نے لکھا ہے
کہ جو خوبصورتی اللہ رب العزت نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائی وہ دنیا کی خوبصورتی سے الگ ہے، ساری دنیا کی خوبصورتی الگ ہے، اس میں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی حصہ نہیں ملا، اور جو خوبصورتی اکیلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کی گئی اس خوبصورتی میں سے پوری دنیا کو کوئی حصہ نہیں ملا۔ ایسا جمال، ایسی خوبصورتی اللہ رب العزت نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائی تھی، لیکن آج ہم ہیں کہ اس مبارک چہرے سے روگردانی کرتے ہیں، جیسا چہرہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا اس چہرے کو بنانے میں ہم اپنی بے عزتی محسوس کرتے ہیں۔ اگر کہا جائے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کو، داڑھی کو اپنے چہرے پر سجا لو تو ایک نوجوان شرم محسوس کرتا ہے، حالانکہ یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے اور یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے مبارک پر لگی ہوئی تھی، اور اس کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کا رخ حسن دوبالہ ہوا کرتا تھا، یہ سنت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ تو اس لیے میرے بھائیوں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے تذکروں کو خوب محبت کے ساتھ سنا جائے،